शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। तो जी माशाल्लाह ये हम जो है ना अभी हम इनके जो ये कलसूम फैमिली है, इनके खालाजाद भाई हैं, कज़न हैं इनके, तो उनके साथ हम जो है वो उनकी वीडियो क्लिप बनाएंगे और उनको हम जो है वो ये जो बिल्डिंग बनानी है, ये जो काम करना है कंस्ट्रक्शन का, वो इसको वो कंप्लीट करवाएंगे वो अपनी ज़िम्मेदारी से लेके। तो आइए चलते हैं उनकी तरफ और उनसे पूछते हैं कि बिस्मिल्लाह वेलफेयर ट्रस्ट की टीम आपके पास पहुंची है, कैसे पहुंची है, और बिस्मिल्लाह वेलफेयर ट्रस्ट के साथ जिस जिसने भी तान किया है वो उनके लिए दुआ भी करते हैं। और उसके बाद फिर इनके तासरात लेके उनको पैसे जो है वो हम जो वो देंगे, और पैसे देने के बाद फिर जो है उनके वालिद जो है कलसूम फैमिली जो है उनके वालिद से जो है वो तासरात लेंगे। तो आइए चलते हैं इनके कज़न जो है उनकी तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं हमारे आने वाले मेहमान बिस्मिल्लाह वेलफेयर ट्रस्ट की तरफ से उनका दिल का तहे गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि इस पहाड़ पे चढ़कर यहाँ कोई बिंगड़ा, ये सामने कैमरा दिखा सके तो कोई बिंगड़ा है जो किताबों में मिशरत उलूम में मौजूद है, तो इसके दामन में पहुँचे हैं। इन्होंने यकीन जाने हक अदा किया है अपनी बिस्मिल्लाह ट्रस्ट की तरफ से, और इन ये दाद के मुस्तहिक हैं, मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, और जिन लोगों ने इनको यहाँ तक पहुँचाया वो भी इस दाद और खुशखबरी के मुस्तहिक हैं कि आपका हक वालों तक पहुँचा है। और इतनी मुश्किल रास्ता हमने एक गाड़ी को पीछे छोड़ा, दूसरी गाड़ी की, फिर यहाँ तक पहुँचे, और इन भाइयों की हिम्मत है। जो यहाँ के लोग हैं वो बड़ी मुश्किल से पहुँचते हैं, ये तो माशाल्लाह पंजाब से इतनी मुश्किल से यहाँ पहुँचे। मैं तो रास्ते में सोच रहा था कि अल्लाह की कुदरत है, कहाँ से किसको कहाँ ला खड़ा करता है, ये उसी की कुदरत है। तो तमाम बिस्मिल्लाह ट्रस्ट की तमाम जो रफ़का हैं, जो दोस्त हैं, जो लेडीज़ है, जो फैमिली हैं, जो इनके साथ तावन कर रही हैं, उनका दिल के अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। और उनके लिए हम सब ये फैमिली कलसूम एंड फैमिली शुक्रिया गुज़ार है कि उनका शुक्र अदा करती है कि उन्होंने इन तक पहुँचाई उनकी इमानतें, उनका हक, और अल्लाह उनकी ज़िंदगियों में, अल्लाह उनकी कारोबार में बरकत अता फरमाए, और उनकी जो बीमार हैं, जो उनके परेशानियाँ हैं, अल्लाह पाक उनको दूर करे। और भाई हाफिज़ साहब हमारे साथ, जब मैं मानसरा में इनसे मिला तो मेरा दिल बहुत खुश हुआ कि हम एक अजीम लोगों के साथ मिले हैं और वो यहाँ तक पहुँचे। और बिस्मिल्लाह ट्रस्ट की हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने यहाँ तक पहुँचकर इन हक वालों का हक दिया है, और इस ट्रस्ट को अल्लाह रात दुगनी दिन चुगनी इसको तरक्की अता फरमाए। और भाई नईम साहब को भी अल्लाह सेहत आफिया अता फरमाए, और जो भी साथी बीमार हैं अल्लाह पाक उनको सेहत दे और तंदुरुस्ती दे। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जितने व्यूवर हमें देख रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला। तो सबसे ज़रूरी जो बात करनी थी वो ये है कि ये अमानत जो है हम पहुँचा रहे हैं। हम अदील भाई का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। अदील भाई बहुत दूर से आए हैं, हमारे साथ हैं, और अभी मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि वो अपने हाथों से जो दोस्त बहन भाइयों ने अमानतें दी हैं इनको, वो कारी साहब के हवाले करें और उनके सुपुर्द करेंगे, क्योंकि ये सारा जितना भी काम है, और उनके सुपुर्द करेंगे क्योंकि ये सारा जितना भी काम है जो आपने वीडियो में देखा है, ये सारा कारी साहब करवाएंगे। ये ज़िम्मे ले रहे हैं, ये बहुत ही माशाल्लाह ज़िम्मेदार इंसान है, बहुत ही माशाल्लाह मस्जिद के इमाम भी हैं आप जी, मस्जिद में अमामत भी कराते हैं और माशाल्लाह अमानत को अमानत समझते हैं। तो ये इन बच्चियों को इंशाल्लाह ये करा करते हैं। मैं दिल भाई आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप कुछ बोले भी और उनकी अमानत उन तक पहुँचाएँ। तो जी जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया जितने भी हमारे बहन भाई हैं जिन्होंने बिस्मिल्लाह वेलफेयर ट्रस्ट के साथ जो है तामन किया। अल्लाह ताला उनके रिज़्क़ में, अमल में, माल में, जान में बरकत अता फरमाए, और बिस्मिल्लाह वेलफेयर ट्रस्ट को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। और ये आपकी जो अमानत है, जिन लोगों ने भी बिस्मिल्लाह वेलफेयर ट्रस्ट के साथ जो है तावन किया और इस फैमिली के लिए जो है आपने डोनेट किया, वो उनके ये हकदार हैं, और आपका जो पैसा है वो ठीक हकदार तक जो है पहुंचाने के लिए हम यहाँ तक आए हैं। और मैं माशाल्लाह, हमारे नईम भाई और मेरे कज़न है इस्लामाबाद से, नईम भाई भी इस्लामाबाद से है, और एक हमारे दोस्त हैं वो भी इस्लामाबाद से है, और मैं जो है वो सियालकोट से आया हूँ बिस्मिल्लाह वेलफेयर ट्रस्ट की टीम की जानब से। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम खैर आफियत जो है वो इधर पहुँच गए हैं। तो ये अभी जो है मैं ये अमाउंट जो है इनके
خالہ زاد بھائی جو ہیں وہ خالہ زاد بھائی ان کو ان کے ذمہ لگاؤں گا اور ان کے ہاتھ میں جو ہے وہ میں دوں گا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ 5 لاکھ روپے آئے, یہ 5 لاکھ روپے آیا بسم اللہ ویلفیئر ٹرسٹ کی طرف سے. تو یہ ہم ان کو پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے جو ہے وہ قبول عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ آمین آمین. اور اللہ تعالیٰ جو ہے جنہوں نے بھی تعاون کیا, اور ضرور جو ہے بسم اللہ ویلفیئر ٹرسٹ کو آپ سبسکرائب بھی کریں اور چینل کو اسی طرح جو ہے وہ دیکھتے رہیں ویڈیوز کو, اور اسی طرح بسم اللہ ویلفیئر ٹرسٹ کے ساتھ جو ہے وہ تعاون بھی کریں. اور جو ہے بسم اللہ ویلفیئر ٹرسٹ صحیح جو حقدار ہے ان تک جو ہے آپ کے پیسے کو انشاءاللہ پہنچائے گا. اور یہ امانت کی طور پہ ہم انشاءاللہ اللہ کی رضا کے لیے جو بھی کام کر رہے ہیں اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ہمارا آنا اور ادھر سے جانا ہمارا قبول کرے, آمین ثم آمین. اور ابھی ان کے والد جو کلثوم فیملی ہے ان سے ہم تاثرات لیتے ہیں, ان کے کیا تاثرات ہیں. یہ جی ہے تانوں 5 لاکھ روپیہ دیتا گیا بسم اللہ ویلفیئر ٹرسٹ دی طرفوں جی تے تانوں کی کیسا محسوس ہوندا پیا؟ بہت اچھا محسوس ہوا, آپ نے بہت اچھا کیا, اور جتنے فریقین ہیں انہوں نے ہماری مدد کی ہے, تو بہت ان کا شکر گزار ہوں میں. اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ کا بھی شکر گزار ہوں. اور ہماری آپی ساجدہ جو ہیں اس سارے معاملے ہماری خداوند صحت یاب کریں. میں صابر بھائی کو بھی اللہ صابر صحت دے. حلال بھائی سے کو بھی اللہ صحت یاب کرے. آمین آمین. اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو جی یہ سب کے لیے ہمارے صابر بھائی جنہوں نے یہ ماشاءاللہ کی جنہوں نے ماشاءاللہ یہ تعاون کیا ہے. ہمارے فرحان بھائی ہیں فشنگ اینڈ آؤٹ ڈور جو ہے انہوں نے, اور ہمارے فرحان بھائی ہمارے صابر بھائی یو کے والی آپی ساجدہ سسٹر اور ہماری حلال سسٹر, اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت دے. اور ہمارے نصیب بھائی ہیں حافظ نصیب ظفر وال میں ماشاءاللہ بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں. اور آپ نے دیکھا بھی ہوگا بسم اللہ ویلفیئر ٹرسٹ پر کہ ہم نے رمضان میں جو ہے وہ پورے رمضان میں افطاری بھی کروائی اور ماشاءاللہ راشن بھی دیا. تقریباً 60 فیملی کو ہم نے راشن بھی جو ہے وہ پورے مہینے کا پیکج جو ہے وہ ہم نے دیا. اللہ تعالیٰ جنہوں نے بھی یہ ماشاءاللہ تعاون کیا, اللہ تعالیٰ سب کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے اور سب کے جان میں مال میں عزت آبرو میں جو ہے وہ اضافہ فرمائے. آمین آمین. تو جی دعا کی طرف بڑھتے ہیں اور ہم ان سے اجازت چاہیں گے. ابھی ہم جو ہے وہ واپسی کے لیے ابھی تقریباً ٹائم جو ہے وہ 3 کا ہونے والا ہے, تو ابھی انشاءاللہ ہم دعا کے بعد جو ہے اس فیملی سے ہم جو ہے وہ اجازت چاہیں گے اور پھر ہم جو ہے اپنے جو ہے وہ علاقے کی طرف ہم پھر جو ہے واپس منزل کی طرف جو ہے واپس جائیں گے. تو دعا کرتے ہیں. آپ سب بھی جو ہے وہ آمین کہیے گا اور دعا کیجیے گا بسم اللہ ویلفیئر ٹرسٹ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے, اور جنہوں نے تعاون کیا اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وصلی علیہ یا العالمین. جو جن بہن بھائیوں نے بسم اللہ ویلفیئر ٹرسٹ کے ساتھ تعاون کیا, یو کے والی آپی ہماری ساجدہ سسٹر, صابر بھائی ہمارے فشنگ اینڈ آؤٹ ڈور جو ہیں, فرحان بھائی امریکہ سے, اور ہماری حلال سسٹر, اور ان کے علاوہ جو ساجدہ سسٹر کے ساتھ جو یو کے سے جن فیملیوں نے بھی تعاون کیا اس فیملی کے لیے, کلثوم فیملی کے لیے, اللہ تعالیٰ سب کے رزق میں مال میں جان میں برکتیں عطا فرمائے اور ہمارا آنا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے. اور اسی طرح ہمیں بڑھ چڑھ کر غریب فیملی کا, مسکین کا, یتیم کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے یا العالمین. اس کاوش میں جنہوں نے بھی تعاون کیا یا العالمین ان کا تعاون جو ہے کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے. اور جس طرح ہم ادھر پہنچے ہیں یا العالمین, ہمارے نعیم بھائی ہیں اسلام آباد سے, میرے کزن ہے اور نعیم بھائی کے دوست ہیں, تو اور میرا اور نعیم بھائی کا ہمارے جو بھائی آئے ہیں ہمارے ساتھ اور میرے کزن کا ادھر آنا مقبول و مقبول فرمائے یا العالمین. آپ سب بھی جو ہے وہ آمین کہیے گا اور دعا کیجیے گا بسم اللہ ویلفیئر ٹرسٹ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے, اور جنہوں نے تعاون کیا اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وصلی علیہ یا العالمین. جو جن بہن بھائیوں نے بسم اللہ ویلفیئر ٹرسٹ کے ساتھ تعاون کیا, یو کے والی آپی ہماری ساجدہ سسٹر, صابر بھائی ہمارے فشنگ اینڈ آؤٹ ڈور جو ہیں, فرحان بھائی امریکہ سے, اور ہماری حلال سسٹر, اور ان کے علاوہ جو ساجدہ سسٹر کے ساتھ جو یو کے سے جن فیملیوں نے
بھی تعاون کیا اس فیملی کے لیے، کلثوم فیملی کے لیے، اللہ تعالیٰ سب کے رزق میں، مال میں، جان میں برکتیں عطا فرمائے، اور ہمارا آنا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے، اور اسی طرح ہمیں بڑھ چڑھ کر غریب فیملی کا، مسکین کا، یتیم کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے یا العالمین۔ اس کاوش میں جن جنوں نے بھی تعاون کیا یا العالمین، ان کا تعاون جو ہے کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے، اور جس طرح ہم ادھر پہنچے ہیں یا العالمین، ہمارے نعیم بھائی ہیں اسلام آباد سے، میرے کزن ہیں اور نعیم بھائی کے دوست ہیں، تو اور میرا اور نعیم بھائی کا، ہمارے جو بھائی آئے ہیں ہمارے ساتھ، اور میرے کزن کا ادھر آنا مقبول و مقبول فرمائے یا العالمین، ہمارا تمام مشکلات کو آسان فرمائے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين۔